السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ چھ دعائیں روزانہ پڑھنے کا اہتمام کیجئے گا. جو شخص یہ چھ دعائیں پڑھے گا اللہ پاک اس کے تمام پریشانیوں اور مشکلاتوں کو دور فرمائیں گے اور اس کی دعاؤں کو قبول فرمائیں گے، اس کے رزق میں برکت عطا فرمائیں گے اور اس کو ہر بلا اور مصیبت سے بچائیں گے. پہلی دعا ہے، اللہم انی اسألک انی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دوسری دعا ہے، اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة لا إله إلا أنت رب كل شيء ومليكه أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. تیسری دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر. چوتھی دعا ہے، اللہم اغفر لی واہدنی وارزقنی وعافنی. پانچویں دعا ہے، اللہم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. چھٹی دعا ہے، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا اله الا انت. یہ چھ دعائیں خوب کثرت کے ساتھ پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.